شوارع مدينة NYC ملك البيت تكيف ليهم في الفليل. يو يو ايفري ون اتس يور بوي زين. تو بھائیو تم لوگوں کو بہت بہت تھینک یو یار. تم لوگوں نے جتنے بھی مجھے لائکس وائکس دیے بہت بہت شکریہ. 20 سبسکرائبرس کے لیے ایسی بھائیو سپورٹ کرتے رہو, میں تمہارے لیے نیا نیا کنٹینٹ لاتا رہوں گا, ٹھیک ہے. اور آج کا سین کیا ہے, ہم لوگ جانے والے ہیں چور بازار. تم نے سنا ہوگا جو چاندنی چوک کے اندر ہے, چور بازار جانے والے ہیں. وہاں پر میں نے سنا ایڈیڈاس کے شوز ہیں, ییزیز ہیں, اور کچھ فیس فرسٹ کاپی کے بہت ساری چیزیں وہاں پر, واچز ہیں, بیلٹس ہیں. تو میں اس کا تمہیں تھوڑا لک دینے والا ہوں, اور اس میں تمہارے نیچے نا ڈسکرپشن پہ اس جہاں سے میں نے وہ شوز کی جو ویڈیو لی ہے اس کا لنک میں نیچے ڈال دوں گا, تم وہاں پر جا کے خرید سکتے ہو. مجھے سب سے بیسٹ جگہ لگی وہاں پر. تو دیکھیں کیا کیا ہے وہاں پر, چلیں. چلو چلتے ہیں. تو بھائیو پہنچ چکا میں چور بازار. تم لوگ دیکھ سکتے ہو پورا چور بازار ہے. تو دیکھتے ہیں یہاں پر کیا کیا نئی چیزیں ہیں. اگر تمہیں میری ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کمنٹ سبسکرائب کرنا مت بھولنا. یہاں پر میں نے سنا ایڈیڈاس کے شوز ووز ہیں, بہت ساری چیزیں ہیں جیسے کہ واچز ہیں, سن گلاسز ہیں, اور پاور بینکس ہیں, موبائل کے لیے بہت ساری چیزیں ہیں. تم لوگوں کو دیکھ سکتے ہو پورا چور بازار ہے. آگے بھی ہے ادھر کی سائڈ, ادھر کی سائڈ بھی ہے. تو چلو آگے جا کے دیکھیں گے کیا کیا نئی چیز ہے, ٹھیک ہے. چلو چلتے ہیں. So guys, میرا ولاگ کیسا لگا مجھے پتا اچھا لگا ہوگا. اگر اچھا لگا تو اسے لائک کمنٹ سبسکرائب کرنا مت بھولنا, کیونکہ بھائیو تم لوگوں کا سپورٹ ہی میرا ساتھ دے گا. تمہیں کچھ بھی لگا ہو اس کو کمنٹ میں ڈالنا, سبسکرائب کرنا یوٹیوب کے اوپر, ٹھیک ہے. اور آج میں نے چور بازار کا تھوڑا ایکسپلورنگ کرا, اس میں ایڈیڈاس کے مجھے کچھ شوز بھی اچھے لگے, گھڑیاں بھی اچھی لگیں, وہاں کے کچھ پینٹس تھیں. دیکھا جائے تو ویسے تو مال اتنا اچھا ہے نہیں ہے, لیکن وہاں سے اگر تمہیں کچھ خریدنا ہو تو تم لوگ جوتے ووتے خرید سکتے ہو.
शूज खरीदने वाले देखो सही है, फर्स्ट कॉपी है, कुछ फेक है, तो तुम लोग अपने रिस्क पे लेना ठीक है। और इलेक्ट्रॉनिक चीज़ तो बिल्कुल भी नहीं लेना, मैं रिकमेंड नहीं करूँगा ठीक है। और तुम्हें मेरी वीडियो कैसी भी लगी हो प्लीज़ लाइक कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलना। और हाँ कमेंट में बताना मैं कहाँ कहाँ पर जाके तुम्हें नई नई व्लॉग बना के दिखाऊँ ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, याद आइयो दो, बाय।